اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اپنے روزے پہ مجھ کو بلا لیجئے یا رسول خدا. آمین. یا رسول خدا اپنے روزے پہ مجھ کو بلا لیجئے یا رسول خدا. یا رسول خدا یوں میرے درد دل کی دوا کیجئے یا رسول خدا. مجھ کو اذن حضوری ہو بہر کروں اپنی آنکھوں سے چوموں در محترم میرا سویا مقدر جگا دیجئے یا رسول خدا. یا رسول خدا اور مولا آپ کے نور کی روشنی دیکھ لوں موت سے پہلے یہ زندگی دیکھ لوں آپ کے نور کی روشنی دیکھ لوں موت سے پہلے یہ زندگی دیکھ لوں. مجھ گناہگار کو نہ سزا دیجئے یا رسول خدا. یا رسول خدا اور خواب اور میرے آقا یہ ہے زندگی مختصر جانے کب ہو نصیب آپ کا مجھ کو دے خواب تعبیر سے اب ملا دیجئے یا رسول خدا. یا رسول خدا پاک دل کی مولا آپ کے در سے کوئی نہ خالی گیا پاک دل کی مرادیں سوال گیا آپ کے در سے کوئی نہ خالی گیا. جیسا ہوئے کہ جیسا مقدر بنا دیجئے یا رسول خدا. یا رسول خدا ہر نفس ہے یہی بس دعا
سب کو ملے سیدا کے طفیل. ہر نفس ہے یہی بس دعا اذن سب کو ملے سیدا کے طفیل. اپنا ضائع ہم سب کو بنا دیجئے یا رسول خدا, یا رسول خدا. اور شاہ لولاک کا واسطہ آپ کو پنجتن پاک کا, پنجتن پاک کا واسطہ آپ کو. جو ہے بیمار ان کو شفا دیجئے یا رسول خدا, یا رسول خدا, یا رسول خدا, خدا, یا رسول خدا, یا رسول خدا. جزاک اللہ.